آج ماشاءاللہ خطیب اہل سنت حضرت علامہ مفتی محمد گلفام رضا قادری رامپوری کے ساتھ میں علی بھائی کے اسٹوڈیو میں آنا ہوا. علی بھائی کی فرمائش ہوئی, نعت پاک کے ایک دو اشعار میں پڑھ دیتا ہوں. اللہم صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تیری دنیا سلامت ہے, تیرا عقبی سلامت ہے. تیری دنیا سلامت ہے, تیرا عقبی سلامت ہے. تیری دنیا سلامت ہے, تیرا عقبی سلامت ہے. اور نبی پر جان دینے کا, نبی پر جان دینے کا اگر جذبہ سلامت ہے, نبی پر جان دینے کا اگر جذبہ سلامت ہے. اور ایک شعر ملاحظہ کریں کہ مجھے اس سانپ نے کاٹا, اور مجھے اس سانپ نے تکلیف دی ہے غم نہیں لیکن, اور مجھے اس سانپ نے تکلیف دی ہے غم نہیں لیکن, مجھے اس سانپ نے تکلیف دی ہے غم نہیں لیکن, اور خوشی اس بات کی ہے کہ میرا آقا سلامت ہے. خوشی اس بات کی ہے کہ میرا آقا سلامت ہے, نبی پر جان دینے کا اگر جذبہ سلامت ہے. اور حفاظت کیسے ہوتی ہے کوئی شبیر سے پوچھے, حفاظت کیسے ہوتی ہے کوئی شبیر سے پوچھے, اور بدن تیروں سے ہے چھلی مگر سجدہ سلامت ہے. بدن تیروں سے ہے چھلی مگر سجدہ سلامت ہے. تیری دنیا سلامت ہے, تیرا عقبی سلامت ہے.